اهم خبر اما کي ڏيندا هلون سنڌ کابينا نئي پينشن اسڪيم سنڌ فزيوٿيراپي ڪونسل ايڪٽ 2022 ۽ ترقياتي رٿاڻ لاءِ 58 ارب روپيا جاري ڪرڻ جي منظوري ڏئي ڇڏي آهي وزير اعليٰ هاؤس ڪراچي ۾ وڏي وزير سيد مراد علي شاه جي صدارت هيٺ سنڌ کابينا جو اجلاس ٿيو آهي اهم خبر بابت اهان کي آگاه ڪري رهيا آهيون سنڌ کابينا نئي پينشن اسڪيم سنڌ فزيوٿيراپي ڪونسل ايڪٽ 2022 ۽ ترقياتي رٿاڻ لاءِ 58 ارب روپيا جاري ڪرڻ جي منظوري ڏئي ڇڏي وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں وڈے وزیر سید مراد علی شاہ جی صدارت ہیٹ سندھ کابینا جو اجلاس تھو ہے جے میں کابینا ممبرن وڈے وزیر جے صلاحکارن خاص مددگارن چیف سیکرٹری بین لاگاپل اختیارن شرکت کئی ہے اجلاس میں نئی پینشن اسکیم جے منظوری دینی وئی ہے جن پینشن رولز میں کئل ترمیم بابت کابینا کے آگاہی پین دینی وئی ہے جن میں چی ویو ہے ہاں کئی بھی کھاتے جو ملازم 25 ورن جی سروس کا پوئے ریٹائرمنٹ وٹھی سکے تو وڈے وزیر جو چوڑ ہو تو پینشن قانون میں ترمیم کا پوئے ملازمن کے وقت سا پینشن ملدی رہندی ہاں پینشن جا سمورا مسئلہ حل تھی ویندا سندھ کابینا کے اجلاس میں سندھ فزیوتھراپی کونسل ایکٹ 2022 جی منظوری بے ڈنی وئی ہے کابینا کے بدھائے ویو ہے تو کونسل میں ترمیم کا پوئے فزیوتھراپی جی تعلیم سکھیا ریگولیٹ تھی ویندی اجلاس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تحت ہلندڑ نو ترقیاتی رتھاؤں لائے 58 ارب روپیے جی منظوری پین ڈنی وئی ہے جن میں ماری پور ایکسپریس وے لائے 4.5 ارب کورنگی لنک روڈ لائے 5 ارب کراچی ہب واٹر کینال لائے 7.5 ارب چلڈرن اسپتال نارتھ کراچی لائے 440 ملین روپیہ ملیر ایکسپریس وے لائے 13.5 ارب گھوٹکی کندھکوٹ پل لائے 6.5 ارب روپیہ شامل کیا ویا ہے سندھ کابینا پروفیسر جمال رضا سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ اینڈ نیو نیتھولوجی لائے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھرتی کرن جی بھی منظوری دینی وئی ہے جانائل عہدے جو کانٹریکٹ 3 ورہن لائے ہوندو ان جی مقرری اشتہار انٹرویو کھا پوئے کئی ویندی ان حوالے سے ودیک تفصیل ہیں دھتی ٹی وی نیوز جو رپورٹر کراچی کا شبیر لاشاری اس لائن تے موجود ہے جی شبیر لاشاری آگاہ کجو بالکل وڈے وزیر سید مراد علی شاہ جی صدارت کل سندھ کابینہ میں اجلاس میں کابینہ ممبرن صلاحکارن چیف سیکرٹری ہیمنت شرکت کئی ہے وڈے وزیر جو ہدایت کے پی ایم ڈی کھاتے ترقیاتی رسام لائے یو آئی ڈی بار کوڈ قائم کرنے کی تجویز ہوئی کابینہ نئے سال کا کوڈ سے گڈ اے ڈی پی ٹھہرن کی منظوری ڈئی چڑی ہے کابینہ اجلاس کوڈ الاٹ تھن سے اسکیم جی مکمل تھن تھی اسکیم جو اسٹیٹس معلوم کر سکے سندھ کابینہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے جاری نو ترقیاتی رسام لائے 8000 روپیہ جاری کرنے کی منظوری دے چڑی ہے سندھ کابینہ میں ہاری پر لائے 4.5 ارب روپیہ ترنگی لنک روڈ رسا لائے 5 ارب روپیہ کراچی ہب واٹر کینال لائے 7.5 ارب روپیہ چلڈرن اسپتال نارتھ کراچی لائے 440 ملین ملیر ایکسپریس وے لائے 13.5 ارب روپیہ ان کے علاوہ گھوٹکی کنڈ کوٹ پل لائے 6.5 ارب روپیے کی منظوری دینی ہوئی ہے سندھ کابینہ پارا نئی پینشن اسکیم کی منظوری دینی ہوئی وڈے ان کے چڑھو پینشن قانون میں ترمیم سے پہ ملازمن کے وقت سے اگر پینشن ملنی رہی ہے ترمیم سے پینشن جا سمرا مسئلہ حل تھی کابینہ کے پینشن رولز میں ترمیم بابت آگاہی بھی بدائے ہوئے تو ان وقت کو ملازم 25 سالن کا پہ ریٹائرمنٹ وی سکے تو ان کے تجویز ہے تو ہاں ملازم 25 کا 25 سالن بعد یا 55 سال سروس تھن کا پہ ریٹائر تھے جن وقت کئی بھی ملازم کے طور سے جو ہے 24 سالن کے بارن تھی پینشن ہے بارن کی عمر جو ہے 24 سالن میں گھٹ 21 سال کی ہوئی ہے ان کا لازم کابینہ پروفیسر جمال رضا سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ اینڈ نیو نیتھولوجی لائے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھرتی کرنے کی بھی منظوری دینی ہے جانائل عہدے جو کانٹیکٹ 3 سالن لائے ہوں ان کے مقرری اشتہار انٹرویو کا پہ کئی جی ٹھیک ہے شبیر لاشر وڑی مہربانی تفصیل لینے کے لیے